اصحاب سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم اليك. مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال المتهمين. يا قرب الدار جن نوجوانوں جن افراد جواب اٹھایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ملادی تاکہ حکم یا رب العالمین ان کی زندگی میں خیر و برکت فرما، اللہ کے اپنا فضل و کرم فرما، ہمیں اپنی محبت عطا فرما، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرما، آپ کی آل کو آپ کے صحابہ کرام کی محبت عطا فرما، حضور کے ملاد و پاک کے سچے ہماری مشکلیں آسان فرما، ہمارے غموں کو خوشی میں بدل دے، ہمارے ظلمتوں کو روشنی میں بدل دے، ہماری تاریکیوں کو نور میں بدل دے۔ وہ نور والا نبی جس کے بارے میں تو فرمایا تجاوز من اللہ حضور مطلب مبول، والا اسی ذات کا نور بھی ہمیں عطا فرما، اس کتاب کا نور بھی ہمیں عطا فرما۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. خوشیوں کے ساتھ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پاک منا رہے ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا اور خوشنودی کے لیے یہ ہو رہا ہے۔ تو تمام افراد بڑے جذبے کے ساتھ، پیار اور محبت کے ساتھ جلوس کے عذاب کو مرغوز خاطر رکھیں، تو اللہ پاک انشاءاللہ انشاءاللہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے سب کو اپنی رحمتوں کو نزول فرمائے گا۔ تو اللہ پاک کے پیارے قرآن میں ارشاد ہے، اللہ پاک نے فرمایا ولو انہم یظلمون انفسہم ظالم کان فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب رحیم۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اور جب تم اپنی جانوں پر ظلم کر کر کے تھک جاؤ، یعنی گناہ کر کر کے تھک جاؤ، تو کہاں جاؤ؟ اگر کوئی انسان دنیا میں کوئی ایسا کام کرتا ہے، کسی کو تنگ کرتا ہے، تو اس کے دروازے پر جا کر اس سے معافی مانگتا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا جب تم میری نافرمانی کرو، کوئی گناہ کرو، تو کہاں جاؤ؟ جاؤ کا کہ جاؤ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اکبر سے، اور جا کر اپنے گناہوں کی توبہ کے لیے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارشی بنا کر میری بارگاہ میں اپنی گناہوں کی توبہ کرو گے تو اللہ پاک تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہ پاک پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی خوشی کے سلسلے میں مولا کریم بچوں نے، بوڑھوں نے، جوانوں نے اللہ جو محنتیں کاوشیں کی اللہ اپنی بارگاہ الہیہ میں قبول فرما لے۔ اللہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے بیماروں کو صحت عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما دے، مقروضوں کو قرضے سے رہائی عطا فرما دے۔ اللہ آج کے دن کی عظمت برکت کے صدقے سے مولا کریم ان بچوں کے دلوں کو صاف اور شفاف فرما دے۔ اللہ حسد بغض کینے کی بیماریوں سے دور فرما دے۔ اللہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے بچوں کو خوشیاں نصیب عطا فرما، کامیابیاں نصیب عطا فرما، جو کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما، اللہ جو پڑھتے ہیں ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ چل رہے ہیں اسی طرح آتا ہے تک ان شاء اللہ۔